زارا زيني زارا زيني زارا
اشتركوا
ابو طالب کا
بابا جس کا پڑے کلمہ اسے عباس کہتے ہیں بابا جس کا پڑے کلمہ اسے عباس کہتے ہیں بابا جس کا پڑے کلمہ اسے عباس کہتے ہیں بابا جس کا پڑے کلمہ اسے عباس کہتے ہیں ارے سجدہ جسے سجدہ اسے عباس کہتے ہیں Hey.
مرحبا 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 مرحب